یوم یکشف عن ساق و یدعون الی السجود، جس دن کے پنڈلی کھولی جائے گی. آیات متشابہات. کوئی شان ہے، میدان حشر کا کوئی مرحلہ ہے جس میں اللہ کی کوئی تجلی ہے خاص جو ظاہر کی جائے گی، اور وہ بھی ایک چھلنی ہے لگانے کے لیے. جو دنیا میں صاحب ایمان تھے، نمازیں پڑھتے تھے، سجدے کرتے تھے، وہ فوراً اس تجلی کو دیکھتے ہی سجدے میں گر جائیں گے. اور جو دنیا میں اکڑے رہتے تھے، ان کی گردنیں اکڑی رہتی تھیں، سجدے نہیں کرتے تھے، وہ چاہیں گے سجدہ کرنا کر نہیں سکیں گے، چھلنی لگ جائے. اب وہ تجلی کون سی؟ اللہ کی. یکشف عن ساق، اللہ کی پنڈلی کھولی جائے گی. واللہ اعلم. ویدعون الی السجود، اور پکارا جائے گا سجدہ کرو اللہ کو. فلا یستطیعون، یہ سجدہ نہیں کر سکیں گے. خاشعت ابصارہم، ان کی نگاہیں زمین میں گڑی رہ جائیں گی. ترہقہم ذلہ، ان کے چہروں پر سیاہی پھیل جائے گی. وقد کانوا یدعون الی السجود وہم سالمون، ان کو پکارا جاتا تھا سجدہ کرنے کے لیے اللہ کے سامنے، جبکہ یہ صحابی تو سالم تھے، صحیح تھے، اس وقت یہ سجدہ نہیں کرتے تھے. آج کرنا چاہیں گے تو کرنے نہیں دیا جائے. فذرنی، اب یہ انداز دیکھ لیجیے جو میں نے کہا تھا شروع کی صورتوں میں، تو اے نبی چھوڑیے مجھے. ومن یکذب بهذا الحدیث، جو آج اس قرآن کا اور جو آپ وہی پیش کر رہے ہیں اس کی تکذیب کر رہے ہیں، اور چھوڑیے مجھے اور ان کو، میں ان سے نبٹ لوں گا. ان کے بارے میں آپ زیادہ تشویش میں مبتلا نہ ہوں، ان کی باتوں سے زیادہ اثر نہ لیں، دلگیر نہ ہوں، دل گرفتہ نہ ہوں، رنجیدہ نہ ہوں. ذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث، سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، ہم انہیں سہج سہج رفتہ رفتہ لے آئیں گے جہاں سے کہ انہیں گمان بھی نہیں ہوگا. یہ کیا استدراج کہلاتا ہے؟ یہ علماء کی زبان میں، یہ جب چونکہ اصطلاحات میں گفتگو ہوتی ہے. مولانا حسین احمد بلدی رحمۃ اللہ علیہ نے قیام پاکستان کے بارے میں یہ الفاظ استعمال کیے تھے، ہو سکتا ہے یہ استدراج ہو. استدراج کیا ہوتا ہے؟ کہ کوئی شخص غلط کار ہے، غلط راستے پر جا رہا ہے، اور کوئی اس کو اللہ تعالیٰ اور نواز دیتا ہے، وہ سمجھتا ہے تو بڑا کامیاب ہوں، پھر اور اپنی غلطی کے اندر بڑھتا چلا جا رہا ہے، بڑھتا چلا جا رہا ہے، بڑھتا چلا جا رہا ہے، پھر ایک ہی جھٹکا ہوتا ہے اور اللہ کام ختم کرتا ہے. استدراج، درجہ درجہ، درجہ بدرجہ، اور اس کی رسی ڈھیل دے کر، اور اسے دنیا میں کامیابیاں دے کر، تاکہ اور خوب سے باطن پورا ظاہر ہو جائے، اور وہ شدید سے شدید تر عذاب کا مستحق بن جائے، وہ استدراج. ہم انہیں درجہ بدرجہ استدراج اس کے ذریعے سے لے آئیں گے، من حیث لا یعلمون، جس کا انہوں اندازہ بھی نہیں ہوگا. واملی لہم، اور میں ان کو ڈھیل دوں گا، مہلت دوں گا. ان قیدی متین، میری تجویز، میری چال بہت مضبوط ہے. جیسے میں نے بارہا مثال دی ہے کہ اگر مچھلی کے حلق میں کانٹا پھنس گیا تو اب وہ شکاری ڈھیل دے رہا ہے، جائے گی کہاں؟ کانٹا تو لگا ہوا ہے. اسی طریقے سے املی لہم، انہ قیدی متین. اس کو میں چونکہ کہہ بیٹھا ہوں، اس کو تو میں زیادہ بیان کر دوں آپ سے کہ اصل میں 1946 میں مولانا بدنی رحمت اللہ علیہ، چونکہ رمضان مبارک ہمیشہ کرتے تھے سلہٹ میں، سن 46 کے رمضان میں انہوں نے کہہ دیا تھا کہ بلا آدھا میں پاکستان کے قیام کا فیصلہ ہو چکا ہے. اس لیے کہ وہ ہم لیلۃ القدر کے اندر، فیہا یفرق کل امر حکیم، تمام معاملات طے ہو جاتے ہیں. ایک سال پہلے طے ہو چکا، اگلی سال کے لیلۃ القدر میں پاکستان قائم ہو گئے. لیکن ظاہر بات ہے کہ مولانا مدنی قیام پاکستان کے مخالف تھے. تو اب ان کے کچھ عقیدت مندوں نے کہا کہ اگر یہ بات، ملا اعلیٰ کا یہ فیصلہ اگر آپ پر منکشف ہو گیا ہے، کشف ہو گیا ہے آپ کو، تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم پھر مخالفت کیوں کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے جواب میں یہ کہا تھا کہ یہ معاملہ ہے تکوینی، اللہ نے جو فیصلہ کیا ہے، کیوں کیا ہے، یہ ہم نہیں جانتے. ہمیں دیکھنا ہے دنیا میں اپنے معاملات کو اپنی عقل سے کام لے کر. ان سمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ مسلمانان ہند کے لیے کون سی تجویز بہتر ہے، صحیح تر ہے، اور ہمیں اس پر عمل کرنا ہے. تکوینی معاملہ ہے، ہو سکتا ہے استدراج ہو کہ مسلمانوں میں سے کچھ لوگوں نے جو غلط روش اختیار کی ہے، اللہ اور ڈھیل دے کر ان کے لیے کوئی بڑا عذاب لانے والا ہو. اور واقعہ یہ ہے کہ ایک بڑا عذاب ہم پر سن 71 میں آ گیا تھا، کچھ پتا نہیں دوسرا عذاب افسر پر آیا کھڑا. لیکن اس کا سبب میرے نزدیک قیام پاکستان نہیں، بلکہ اس کے بعد کا جو ہم نے ترجمہ لکھ کیا وہ. تو یہ استدراج کے حوالے سے میں نے یہ وضاحت کر دی. اب غیبت کیا ہے؟ نہ ہی تم میں سے کوئی کسی دوسرے کی غیبت کرے. اب غیبت کیا ہے؟
کسی شخص کی غیر موجودگی میں اس کی کوئی برائی بیان کرنا یہ غیبت ہے، یہ ہے اس کی ٹیکنیکل ڈیفینیشن. لیکن یہاں بھی جان لیجئے ہر غیبت غلط نہیں ہے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی بھائی ہے وہ کہیں رشتہ کرنا چاہ رہا ہے اور وہاں کے بارے میں آپ کے پاس کوئی معلومات ہیں ایسی جو اس بیچارے کے علم میں نہیں ہے، اور آپ اسے بتاتے ہیں کہ بھائی وہاں یہ معاملہ ہے ذرا سوچ لو، تو اس میں در حقیقت غیبت نہیں ہے بلکہ یہ اپنے اس بھائی کو کسی برائی سے بچانے کی کوشش، اس میں اس کے ساتھ نص اور خیر خواہی کا جذبہ ہے نہ کہ ان کو بدنام کرنے کا جذبہ. اگر کوئی سبب ہے ہی نہیں اور آپ بیان کر رہے ہیں تو یہ غیبت ہے، لیکن اگر معاملہ اس طرح کا ہے تو ظاہر بات ہے. اسی طریقے سے کوئی کسی قوم کے رہنما ہیں اور بڑے بڑی شخصیتیں ہیں، اب ان کے بارے میں یہ ہے کہ پبلک میں اگر آپ کو ان پر تنقید کرنی پڑے تو اس کے اندر بھی دیکھا جائے گا کہ وہاں اس کا ہونا ضروری نہیں ہے، وہ تنقید جو ہے آپ ملک اور قوم کی مصلحت میں کر رہے ہیں. تو گویا کہ اس طریقے سے غیبت کی ہر شکل جو ہے وہ حرام نہیں ہے. البتہ ایک خیال لوگوں کو بڑا غلط ہے اور وہ میں ایک حدیث کے حوالے سے اس کا اضالہ کر دینا چاہتا ہوں. یہ حضور سے سوال کیا گیا کہ پوچھا گیا کہ غیبت کیا ہے. یہ حدیث ہے، مسلم شریف میں بھی ہے، ابو داؤد میں بھی ہے، ترمذی میں ہے، نسائی میں ہے، یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے. اور امام مالک نے ایسی ایک حدیث جو ہے موطا میں مطلب بن عبداللہ سے جو ہے روایت کی ہے. حضور سے پوچھا گیا کہ غیبت کیا ہے، آپ نے فرمایا ذکر کا اخاک بما یکرہ، تمہارا اپنے بھائی کا تذکرہ کرنا کسی ایسے اعتبار سے جو اسے ناپسند ہو. اگر اس کے سامنے کرو گے اسے ناپسند ہوگا، اس کے علم میں آئے گا کہ میرے بارے میں یہ بات کہی گئی ہے تو اسے ناپسند ہوگی، ایسی بات کا اس کی غیر موجودگی میں بیان کرنا. اب قیلا، کہا گیا، سوال کیا گیا، افرأیت، کہ حضور آپ ذرا غور کیجئے، ان کان فی اخی ما اقول، اگر میرے بھائی میں وہ شے واقعتاً موجود ہے جو میں کہہ رہا ہوں تو کیا اس صورت میں بھی غیبت ہوگی؟ قال، فرمایا حضور نے، غور سے سنیے، ان کان فیہ ما تقول فقد اغتبت، ہو اگر تو اس میں وہ برائی ہے جو تم کہہ رہے تو تم نے غیبت کی. وان لم یکن فیہ، اور اگر نہیں ہے اس میں وہ شے اور تم پھر بھی کہہ رہے ہو، ما تقول فقد بہتہ، تو تم نے اس پر بہتان لگایا ہے، یہ تو دوہرا جرم ہو گیا. اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، برائی نہیں ہے اور آپ بیان کر رہے ہیں تو یہ تو بہتان ہے. البتہ کسی میں کوئی برائی ہے، خرابی ہے، نقص ہے، تو یہ در حقیقت جو ہے آپ کا اس کی غیر موجودگی میں بیان کرنا یہ غیبت ہے. تو اس اعتبار سے غیبت کی جو برائی ہے اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے. اور یہ ہمارے معاشرے کے اندر بہت پھیلی ہوئی ہے یہ شے، بلکہ یہ کہا جاتا ہے اور صحیح کہا جاتا ہے کہ وہ کئی کورسز کا ڈنر ہونے کے بعد جو ہے پھر جب گفتگویں ہوتی ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ سب سے زیادہ لذیذ ڈش جو ہے وہ ایک دوسرے کی غیبت ہے. اور ہوتا کیا ہے، شادی کا کہیں پر مجمع لگا ہوا ہے اور جو ہے وہ ابھی بارات نہیں آئی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے، بیٹھے ہوئے ہیں، تو جب تین آدمی بیٹھے ہوں گے تو کسی اور کی غیبت کریں گے، اور جب ان میں سے ایک اٹھ کے چلا جائے گا تو اب یہ دونوں اس کی غیبت کریں گے. یہ ہمارے معاشرے کا عام رخ ہے. یہ ہمارا جو ہے یہ گویا کہ سب سے زیادہ ڈیلیشس ڈش جو ہے وہ غیبت ہے. تو اس کے لیے شدت کے ساتھ روکا گیا. اور اس کے لیے جو پھر تمثیل دی گئی ہے، اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ مَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ، کیا تم میں سے کوئی شخص اسے پسند کرے گا کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ تو اس پر تو تمہیں گھن آ گئی، تمہیں بہت برا لگا. کوئی شخص گوارا کرے گا کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ لیکن سوچئے کہ ایسی تمثیل کیوں دی گئی. یہ اللہ کا کلام ہے، بغیر کسی ربط کے. تمثیل اور تشبیہ جو ہوتی ہے کسی ربط کی بنیاد پر ہوتی ہے نا، ورنہ تشبیہ اور تمثیل کا فائدہ کیا ہوا؟ ربط کیا ہے؟ جیسے ایک مردہ اپنے دفاع پر کے قابل نہیں ہے، آپ ادھر سے بوٹی کاٹ لیجئے، ادھر سے بوٹی کاٹ لیجئے، پڑا مردہ ہے، آپ پوری اختیار کے ساتھ جہاں سے چاہیں اس کی بوٹی اڑا لیں. اگر وہ زندہ ہو تو وہ ہاتھ لگانے دے گا آپ کو جسم کے اپنے کسی حصے پر. بعین ہی یہ معاملہ ہے، آپ کا بھائی موجود نہیں ہے اور آپ اس کی عزت پر حملہ کر رہے ہیں، مانوی شخصیت پر حملہ ہے. اس جسم کی نسبت مانوی شخصیت زیادہ قیمتی ہے، زیادہ اہم ہے. آپ اس کی مانوی شخصیت پر، اس کی عزت پر حملہ کر رہے ہیں اور وہ قادر نہیں ہے دفاع کرنے پر. اگر وہ ہوتا اور بات کرتے، اور یہ چیز پسندیدہ ہے، اگر آپ پبلک کے اندر اس کے منہ پر کہیے بات تو معلوم ہوگا. بلکہ اس میں جو پسندیدہ ترین بات ہے وہ یہ ہے
کہ کسی بھائی کا کوئی عیب ہے علیحدگی میں جا کر بتاؤ بھائی تمہارے اندر مجھے یہ نقص نظر آ رہا ہے، برا نہ ماننا، میں نے تمہاری اصلاح کے لیے کہا ہے، یہ تم سے کوئی قد نہیں ہے، دشمنی نہیں ہے، یہ نہایت پسندیدہ بات ہے۔ اس کو کہا گیا المسلم و مرۃ المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے آئینے کے مانند ہے، جیسے آپ آئینہ دیکھتے دیکھتے نہیں یہاں کوئی داغ لگا ہوا دھبا لگا ہوا آپ اسے دھو دیتے ہٹا دیتے، اسی طریقے سے ایک مسلمان کو اپنے مسلمان بھائی کے لیے آئینے کے مانند ہونا چاہیے کہ وہ اسے اس کی خرابیوں پر، اس کی برائیوں پر مطلع کر دے، لیکن یہ اطلاع جو ہے یہ ہوگی خلوص کی بنیاد پر، خیر خواہی کی بنیاد پر، اسے ذلیل کرنے کے لیے نہیں، اسے بدنام کرنے کے لیے نہیں، بلکہ یہ کہ اس کے سامنے علیحدگی میں، تنہائی میں بات کی جا رہی، البتہ اس کی غیر موجودگی میں بات کی جا رہی، وہ غیبت ہے۔ اور وہ بالکل صحیح تمثیل ہے جو قرآن نے استعمال کی ہے، صحیح ترین تمثیل ہے، اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ بَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ، کیا تم میں سے کوئی شخص پسند کرے گا اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ بالکل اسی طریقے سے وہ تمہارا بھائی جو محفل میں نہیں ہے، وہ اپنی عزت کے دفاع پر قادر نہیں ہے، اگر وہ ہوتا تو کہتا بھائی آپ غلط کہہ رہے ہیں، آپ کو مغالطہ ہوا ہے، بات یوں نہیں تھی یوں تھی، کوئی ایکسپلین کرتا، کوئی اپنا دفاع کرتا، کوئی اپنی شخصیت کا، اپنی عزت کا تحفظ کرتا، لیکن وہاں نہیں ہے وہ، تو وہ تو اپنے تحفظ پر قادر نہیں ہے۔ لہذا یہ غیبت در حقیقت معنوی سطح پر وہی شے ہے جو مادی سطح پر کسی مردہ بھائی کا گوشت کھانا ہے۔ فَكَرِهْتُمُوهُ، یہ تو تمہیں بہت برا لگا یہ بات، بلکہ اکثر لوگ کہیں گے کہ ایسی مثالیں جو ہیں، کیا ماذا اراد اللہ بہذا مسئلہ، ایسی تمثیل دینا، کہیں گدھے کی تمثیل دی گئی ہے قرآن مجید میں، وہ یہودی جن کے اوپر تورات کا تو بار تو لدا ہوا ہے، تورات پر عمل نہیں کرتے، تو ان کی مثال کیا ہے؟ کا مسئل الحمار یحمل اسفارا، وہ تو ایسے ہے جیسے کہ گدھا ہے، اس کی پیٹ کے اوپر کتابوں کے انبار لگے ہوئے ہیں، گٹھری باندھ کر جو ہے مکالمات افلاطون لکھی ہوئی ہے، یا انسائکلوپیڈیا برٹانیکا کی گٹھری باندھ کے رکھ دی گئی ہے، اسے کیا فائدہ؟ اسی طرح سورہ آراف میں کتے کی مثال دی گئی ہے، کہیں مچھر کی مثال دی گئی ہے، کہیں بکڑی کی مثال دی گئی ہے، تو مثالیں جو ہوتی ہیں وہ مانوی ربط کے اعتبار سے ہوتی ہیں، یہ نہیں دیکھا جاتا کس چیز کی مثال دی جا رہی ہے، جس چیز کے لیے مثال دی جا رہی ہے، مشبہ لہو اور مشبہ بہی، کس چیز کے ساتھ تشبیہ دی جا رہی ہے، کس لیے دی جا رہی ہے۔ ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اس لیے کہ سارے احکام کی روح جو ہے وہ تقویٰ ہے۔ احکام دھرے رہ جائیں گے، رکھے رہ جائیں گے، کتابوں میں لکھے رہ جائیں گے، اگر اپنے اندر تقویٰ نہیں ہے، برائی سے بچنے کا ارادہ نہیں ہے، اللہ کے عذاب سے بچنے کا مستقل پختہ مصمم ارادہ نہیں ہے، تو کوئی فائدہ نہیں ان چیزوں کا، بھینس کے آگے بین بجانا ہو جائے گا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ رَّحِيمٌ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور دیکھو اللہ بہت توبہ کا قبول کرنے والا ہے اور بہت رحم فرمانے والا ہے، تو دیکھو اگر تمہارے سے یہ خطائیں ہو رہی ہیں، تمہاری شخصیت کے اندر اگر یہ خرابیاں ہیں، تم ان برائیوں کے عادی ہو، تو ان سے اپنے آپ کو پاک کرو، صاف کرو، توبہ کرو، اور اس میں امید دلا دی کہ اللہ تعالیٰ بہت توبہ کو قبول فرمانے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ ترمذی شریف کی روایت ہے، من ترک الجمعہ ثلاث مرات تهاونا طبع اللہ علی قلبہ، جس شخص نے تین جمعے چھوڑ دیے کسر کی وجہ سے، یعنی کوئی اور عذر نہیں ہے، بیماری نہیں تھی، مسافر نہیں تھا، کوئی نہیں عذر، تهاونا، بس وہ اس کی اہمیت کو نہ سمجھتے ہوئے، اس کو کہتے ہیں ہون، جو آسانی سی بات ہو بس، کوئی اہمیت نہ ہو جس کی، تو تهاونا طبع اللہ علی قلبی، اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر دھر دے، اور یہ مہر کر دینا وہ بدترین سزا ہے جو بدترین کافروں کو دنیا میں دی جاتی ہے، ختم اللہ علی قلوبہم اور طبع اللہ علی قلوبہم، یہ بدترین کافروں کی سزا ہے۔ جو مسلمان جمعے کی اہمیت کو نظر انداز کرتے ہوئے بغیر کسی عذر کے اگر وہ جمعہ چھوڑ دے گا تین جمعے، تو اس کے دل پر بہت ہو جائے گا۔ من ترک ثلاث جمع تهاونا بها طبع الله على قلبه، پہلی روایت ترمذی کی تھی، یہ ابو داؤد اور نسائی کی ہے۔ وقال مالک، امام مالک نے موطا میں جو بات کہی ہے وہ یہ ہے کہ لا ادری عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم ام لا الا انه صفوان ابن سلیم رضی اللہ عنہ قال من ترک الجمعہ ثلاثا من غیر عذر ولا علت
طبع اللہ علی قلبہ. امام مالک نے جو ان کی کتاب مشہور ہے الموطا حدیث کا پہلا مجموعہ حدیث اور فقہ دونوں کا, تو اس میں کہتے ہیں امام مالک کہ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ یہ صفوان ابن سلیم نے رضی اللہ عنہ حضور سے سن کر کہا یا خود کہا, اس لیے کہ ان کا قول یہ ہے کہ جس نے بھی تین جمعے ترک کر دیے بغیر کسی عذر کے بغیر کسی بیماری کے طبع اللہ علی قلبہ, اللہ تعالیٰ اس کے دل کے اوپر بہر کر دے گا. سب سے سخت حدیث یہ صحیح مسلم کی ہے, عبداللہ ابن عبد ابن العاص اور ابو ہریرہ دونوں سے مروی ہے رضی اللہ تعالی عنہما, انہما سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں بالکل یہ مرفوع حدیث ہے کہ ان دونوں نے سنا حضور سے یہ فرماتے ہوئے, لَيَنْتَهِيَنَّ الْأَقْوَامُ مِنْ غَدِعِ الْجُمْعَاتِ أَوْ لَيَخْتِمَنَّ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ ثُمَّ لَيَكُونُنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ. لوگ باز آ جائیں اپنی جمعے کی نماز کو ترک کرنے سے, ورنہ لازمًا اللہ تعالیٰ ان کے دل پر ختم کر دے گا, بہر لگا دے گا. یہ وہی لفظ ہے جو سورہ بقرہ کی ابتدا میں آیا ہے, ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون, ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة, پھر وہ غافلوں میں سے ہو جائیں گے. اسی صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ ابن مسعود سے ایک اور روایت ہے, ان النبي قال لقوم يتخلفون عن الجمعه لقد هممت ان امر رجلا يصلي بالناس ثم احرق على رجال يتخلفون عن الجمعه بيوتهم. حضور نے فرمایا میرا یہ دل چاہتا ہے کہ میں کسی اور شخص کو امامت کے لیے کھڑا کر دوں اور ان لوگوں کے گھروں میں جا کر ان کے سمیت آگ لگا دوں کہ جو جمعے کے اندر حاضر نہیں ہوتے. اب آپ ایک طرف حضور کی شخصیت کو دیکھیں, آپ کے اندر نرمی تھی, رقت تھی, شفقت تھی, محبت تھی, رافت تھی, لیکن دوسری طرف سختی کا یہ عالم ہے کہ جمعے کی اہمیت, تاکہ معلوم ہو جائے کہ جمعے کی اہمیت کیا ہے.